بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہیں. سو ویورس, آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں, آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں, جو کہ بہت ہی زبردست طریقے سے بنائے گئے ہیں. اور یہ آپ اپنی شرٹس پہ اور سلیوز پہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں, بنچ بہت ہی زبردست لگتے ہیں. بہت سارے لوگ یہ کشن کورس پہ بھی لگاتے ہیں, بہت ہی پیارے لگتے ہیں, یہ سٹائلش ہوتے ہیں, یہ ہاتھ سے بنائے جاتے ہیں. اور یہ اپنے پلین سوٹ پہ ایسے آپ ایسے بنا سکتے ہیں, بہت ہی پیارے اور سٹائلش لگتے ہیں. تو ویورز, یہ آپ مارکیٹ سے ٹرائی ضرور کیجیے گا, یہ آپ کو اویلیبل ہو جائیں گے بنے بنائے, پھر آپ اپنے خود کپڑوں پر ایسے لگا سکتے ہیں, یہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں. اور کوئی کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں جو کپڑے کے ساتھ, فیبرک کے ساتھ ان کو بنایا جاتا ہے, جیسے خود ہی جیسے ان کو فلاورس کو سوئی کی ہیلپ سے لگایا جاتا ہے, یہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں. سو ویئرس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ ہماری ویڈیوز آپ کو کیسے لگتی ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہم آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.